السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بار پھر سے خوش آمدید اور آپ سب کو ولاگز فار لائف کی طرف سے بہت بہت شکریہ. ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ سب کی وجہ سے ہم اور آپ سب کا جو حوصلہ تھا اس کی وجہ سے ہمارا چینل اب ہائی ڈیفینیشن ویڈیوز پروڈیوس کرے گا انشاء اللہ تعالیٰ. اور سب سے پہلے یہ اللہ کی ہی وجہ سے ممکن ہوا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے ہمت دی, الحمدللہ مجھے حوصلہ دیا کہ میں اس کام کے اوپر جو توجہ دے رہا ہوں اس سے میں پیچھے نہ ہٹوں اور بلکہ اسے مزید بہتر بنانے کی کوشش کروں, اس میں خوب سے خوب تر تلاش کرنے کی کوشش کروں. اور بالآخر الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ میرا چینل انشاءاللہ اب ایچ ڈی ویڈیوز پروڈیوس کرے گا. دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں سے بھی بہت فرق پڑتا ہے. اگر لوگ آپ کی چینل میں یا لوگ آپ کے کام میں, کوئی بھی کام ہو جائے, اس میں بہت ہی زیادہ دلچسپی لے رہے ہوں یا اس میں انٹرسٹ لے رہے ہوں, تو آپ کو ایک حوصلہ ملتا ہے کہ جیسے آپ کا کام پسند کیا جا رہا ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کا کام بہترین کوالٹی میں یا بہترین معیار کے مطابق اسے دیکھیں تاکہ وہ اس کا بھرپور مزہ لے سکیں, اس سے لطف اندوز ہو سکیں. تو اس موقع پہ ہم سب لوگوں کے بھی بہت مشکور ہیں جنہوں نے ہمیں سبسکرائب کیا, جنہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی اور جنہوں نے ہمیں یہ حوصلہ دیا کہ ہم اس نتیجے پہ پہنچیں کہ ہم اپنے کام میں ممکن بہتری لا سکیں. اگلی ویڈیو تک, محمد فارس صدیقی آپ کے میزبان, محمد فارس صدیقی اجازت چاہتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.